एक और अहम खबर है कि पाकिस्तान समेत दुनिया भर के जराइद ने पीटीआई के सियासी बयानिए को रद्द कर दिया है। वॉशिंगटन पोस्ट, एसोसिएटेड प्रेस समेत मुख्तलिफ आलमी जरीदों ने मनफी बयानिए को मुस्तरद किया है। पाकिस्तान ने बानी के अहले खाना और सियासी जमात के तमाम इल्जामात को मुकम्मल मुस्तरद कर दिया। दी वॉशिंगटन पोस्ट की जानिब से ये लिखा गया है, बानी पर जेल में सख्ती, ज़हनी तशद्दुद, तन्हाई और तिबी गफलत के तमाम इल्जामात बेबुनियाद करार दे दिए गए हैं। वॉशिंगटन पोस्ट में बानी पीटीआई हुकूमती हुक्म पर जेल में नहीं है। एसोसिएटेड प्रेस की जानिब से लिखा गया है, बानी पीटीआई अदालतों की जानिब से एक सजा याफ्ता कैदी के तौर पर जेल में है। एसोसिएटेड प्रेस की जानिब से यह भी लिखा गया है और वजारत इत्तलात भी बानी को तन्हाई में रखने, अहले खाना से ना मिलने के बयानात की तरदीद कर चुकी है। एपी की जानिब से बताया गया है और ये एक अहम बयानात है जिससे मुतालिक आपको हम खबर शेयर कर रहे हैं। अब तक बानी के अहले खाना, वकला, डॉक्टर्स, सियासी नुमाइंदों से 900 से ज़ायद मुलाकातें हो चुकी हैं। दी गोशन न्यूज़ की जानिब से ये स्टेटमेंट सामने आई है। बानी पीटीआई को अहलिया से हफ्तावार मुलाकातों की इजाज़त हासिल है। दी गोशन न्यूज़ ने यह भी बताया है कि बानी को बैरून मुल्क रिश्तेदारों से टेलीफोन राबते की इजाज़त भी हासिल है। इसी पर बात करेंगे। राना एहसान अफजल हमें ज्वाइन कर चुके हैं। बेहद शुक्रिया वक्त देने के लिए राना साहब। जो ये जरीदे तरदीद कर रहे हैं, इस बारे में तो बारहा हम बात भी कर चुके, लेकिन एक अच्छी चीज़ है कि इंटरनेशनली इन बातों की तरदीद सामने आई है। आप क्या कहेंगे इस हवाले से? एक प्रोपेगेंडा किया जा रहा था कि इमरान खान साहब आइसोलेशन में हैं और उनके साथ कोई ऐसा जो है वो सलूक किया जा रहा है जो कि उनकी सेहत के लिए और दीगर मामलात जो हैं वो उनके साथ एक उनके राइट्स जो हैं वो मजरू किए जा रहे हैं। लेकिन अब तो ये चीज़ें बड़ी क्लियर हो गई हैं। इंटरनेशनली भी इन प्रोपेगेंडा को रद्द किया गया है और उसकी बेसिस हकायक हैं और वो ये हैं कि खान साहब को सारी फैसिलिटीज़ मौजूद हैं। अब तो उनकी बहन ने भी एडमिट कर लिया है कि वो बिल्कुल सेहतयाब हैं, उनकी आंख की रिकवरी भी ठीक है, उनका ब्लड प्रेशर भी ठीक है। तो मैं समझता हूँ कि ये पीटीआई का जो प्रोपेगेंडा किया जा रहा था वो अब ये हकायक आने के बाद ना सिर्फ पाकिस्तान में दम तोड़ा है बल्कि इंटरनेशनली भी ये चीज़ रिकग्नाइज हो गई है कि वो सजा याफ्ता मुजरिम हैं जो अपनी सजा काट रहे हैं और उनके सारे हकूक जो हैं जो एक प्रिजनर के होते हैं वो उनको दिए जा रहे हैं। सही, ठीक है। अच्छा एहसान साहब, ये बात भी बड़ी काबिल गौर है कि इसमें ये बताया गया कि बानी पीटीआई अदालतों की जानिब से एक सजा याफ्ता कैदी के तौर पर जेल में है, यानी गवर्नमेंट की तरफ से कोई प्रेशर नहीं है। एसोसिएटेड प्रेस ने ये जो है शाया की है खबर। तो सर अब जो बयानिया एक बनाया गया था पीटीआई के वर्कर्स की जानिब से, उनके सपोर्टर्स की जानिब से, वो यहाँ पर भी आके दम तोड़ता है कि उनकी अपनी बहन इस बात की तस्दीक कर रही है कि बानी को सेहत के हवाले से किसी तरह का कोई खतरा लाहक नहीं है, जो एक नैरेटिव बिल्ड करने की कोशिश की जा रही थी। देखें, ये तो अब चीज़ उनकी अपनी जुबान से आ गई ना। फैमिली मेंबर हैं और उन्होंने अकम्पनी किया खान साहब को पिम्स अस्पताल और जो उनका मुआयना हुआ उसको भी उन्होंने विटनेस किया। इन सब चीज़ों को विटनेस करने के बाद उनका ये बयान देना कि उनका ब्लड प्रेशर भी ठीक था, उनकी जो है आंख भी रिकवर कर गई है और वो सेहतयाब थे और फिट थे, तो ये सारी चीज़ें जो हैं ऑब्वियसली एक जो ये अब उनकी अपनी जुबान से ये चीजें हकायक आना, मेरे ख्याल से इससे बढ़ के अब क्या इसके ऊपर बात की जा सकती है। और जो प्रोपेगेंडा पीटीआई बिल्ड कर रही थी वो इससे रद्द हो जाता है। और मैं समझता हूँ कि खान साहब को जो सहूलतें दी गई हैं वो एक आम कैदी को मैसर नहीं है। उनके जेल का साइज, उनके खाने पीने का इंतजाम, उनके एक्सरसाइज का इंतजाम, हर सहूलत उनको दी जा रही है जो कि एक उस लेवल के कैदी को दी जानी चाहिए। ठीक है, साथ ही रहिएगा। हुज़ैफा रहमान साहब हमें ज्वाइन कर चुके हैं, माविन खुसूसी। हुज़ैफा साहब, बेहद शुक्रिया वक्त देने के लिए। पाकिस्तान समेत दुनिया भर के जराइद ने पीटीआई के सियासी बयानी को अब रद्द कर दिया। दी वॉशिंगटन पोस्ट की बात हो जाए या एसोसिएटेड प्रेस की बात हो जाए, तो जो एक मनफी बयानिया बिल्टअप करने की कोशिश की जा रही थी पीटीआई की जानिब से, उसकी नफी की गई है। क्या कहेंगे आप? प्लीज होल्ड ऑन। ठीक है, हुज़ैफा रहमान साहब से राबता बहाल करते हैं। राना एहसान साहब, आपकी तरफ वापस आती हूँ। अब पीटीआई ये कहती है जी कि हम दोबारा से अदालतों का रुख करेंगे और दोबारा दरख्वास्त दायर की जाएगी। तो ये जब दोबारा की बात आती है तो जब पहले क्लैरिफाई हो चुका है कि सब कुछ ठीक है, तो फिर दोबारा किस चीज़ के लिए जाना है? ठीक है, आपकी तरफ दोबारा आएंगे तो आपको अपडेट करें कि पाकिस्तान समेत दुनिया भर के जराइद ने पीटीआई के सियासी बयानी को रद्द कर दिया है। दी वॉशिंगटन पोस्ट, एसोसिएटेड प्रेस
سمیت مختلف عالمی جریدوں نے منفی بیانی کو رد کیا ہے۔ پاکستان نے بانی کے اہل خانہ اور سیاسی جماعت کے تمام الزامات کو مکمل مسترد کر دیا۔ دی واشنگٹن پوسٹ کا ایسا لکھنا ہے، بانی پر جیل میں سختی، ذہنی تشدد، تنہائی اور طبی غفلت کے تمام الزامات بے بنیاد ہے۔ یہ لکھا گیا ہے واشنگٹن پوسٹ میں۔ بانی پی ٹی آئی حکومتی حکم پر جیل میں نہیں ہے، ایسوسیٹڈ پریس کی جانب سے یہ شائع کیا گیا ہے۔ بانی پی ٹی آئی عدالتوں کی جانب سے ایک سزا یافتہ قیدی کے طور پر جیل میں ہے، ایسوسیٹڈ پریس کا یہ بھی لکھنا ہے۔ اور اس کے علاوہ وزارت اطلاعات بھی بانی کو تنہائی میں رکھنے، اہل خانہ سے نہ ملنے کے بیانات کی تردید کر چکی ہے۔ اے پی کی جانب سے یہ خبر سامنے آئی ہے اور اب تک بانی کے اہل خانہ، وکلاء، ڈاکٹرز، سیاسی نمائندوں سے 900 سے زائد ملاقاتیں ہو چکی ہیں۔ دی گوشن نیوز کی جانب سے یہ خبر سامنے آئی ہے۔ تو وہ جو بیانیہ تھا کہ بانی سے ملاقات نہیں کروانے دی جاتی، وہ بھی یہاں پر دم توڑ گیا ہے۔ بانی پی ٹی آئی کو اہلیہ سے ہفتہ وار ملاقاتوں کی اجازت حاصل ہے۔ دی گوشن نیوز کی جانب سے یہ بھی لکھا گیا ہے کہ بانی کو بیرون ملک رشتہ داروں سے ٹیلی فون رابطے کی اجازت بھی حاصل ہے۔ اور ہمیں یاد ہے کہ یہ بھی بیانیہ پی ٹی آئی کی جانب سے سامنے آیا تھا کہ بانی کو ان کے بیٹوں سے ٹیلی فون پر بھی رابطہ کرنے کی اجازت نہیں دی جا رہی۔ تو دی گوشن نیوز انٹرنیشنل نیوز نے اس بات کو کنفرم کیا ہے۔ دی انڈین ایکسپریس یہ لکھتا ہے کہ بانی پی ٹی آئی کے 30 سے زیادہ طبی معائنے ہو چکے ہیں۔ اور دی انڈین ایکسپریس کی یہ نیوز ہے کہ پیمز، شفا انٹرنیشنل، شوکت خانم، الشفا آئی اسپتال کے ماہرین میڈیکل بورڈز نے بانی کا معائنہ کیا ہے۔ اور دی سیٹل ٹائمز نے یہ لکھا ہے کہ عظمیٰ خان نے بھی تسلیم کیا کہ ان کے بھائی 100% صحت یاب ہے۔ اور یہ انڈین ایکسپریس کی جانب سے لکھا گیا ہے۔ سیٹل ٹائمز نے لکھا ہے کہ بانی پی ٹی آئی کو جیل میں 7 سیلز پر مشتمل کمپاؤنڈ دیا گیا ہے۔ یاد رہے کہ عام قیدی کو اتنا بڑا کمپاؤنڈ مہیا نہیں کیا جاتا۔ اسی پر بات کریں گے، معاون خصوصی حذیفہ رحمان صاحب ہمیں جوائن کر چکے ہیں۔ حذیفہ صاحب بے حد شکریہ وقت دینے کے لیے۔ اگر آپ مجھے سن پا رہے ہیں تو پلیز کامنٹ کیجیے گا کہ پاکستان سمیت دنیا بھر کے جرائد نے پی ٹی آئی کے سیاسی بیانیے کو رد کیا ہے۔ بیانیہ کیا تھا کہ صحت کی سہولیات نہیں ہے، کھانے پینے کی اشیاء نہیں ہے، بانی کو ان کے بچوں سے بات نہیں کرنے دی جاتی اور وہ جیل کے تقاضے پورے نہیں کیے جاتے جو کہ ایک قیدی کے لیے ہونے چاہیے، لیکن اطلاعات تو یہ آتی ہے کہ شاید انہیں عام قیدیوں سے زیادہ اچھے کمپاؤنڈ میں رکھا گیا ہے۔ دیکھیں جی، بہت شکریہ آپ نے حکومت کا موقف جاننے کے لیے مجھے مدعو کیا۔ پہلی گزارش تو یہ ہے کہ پاکستانی میڈیا سے ہمیں کوئی گلہ نہیں ہے۔ الحمدللہ آپ سب لوگوں نے، سب دوستوں نے بڑی ہی ذمہ دارانہ رپورٹنگ کی اور جو حقائق ہم نے آپ لوگوں کے سامنے ہمیشہ رکھے، سب نے اس کو ایڈمٹ کیا کہ بانی تحریک انصاف کو بہترین علاج کی، اس کے علاوہ بہترین خوراک کی اور جو بنیادی ضروریات جیل مینول میں ہر قیدی کے لیے میسر ہیں، اس سے 2 یا 4 سٹیپ آگے انہیں دی جا رہی ہیں اور کسی موڑ پر بھی ان کا جو فنڈامنٹل رائٹ ہے اس کی وائلیشن نہیں کی جا رہی۔ لیکن جس طریقے سے آپ کو پتا ہے کہ تحریک انصاف نے ارب روپے خرچ کیے، انٹرنیشنل جو ہے لابسٹ فرم کو ہائر کیا اور ان کے ذریعے مختلف جریدوں میں انٹرویوز پبلش کرائے گئے اور ایک پاکستان کا امیج ڈیولپ کرنے کی مضمون کوشش کی گئی کہ شاید یہاں پر انسانی حقوق کی وائلیشن کی جا رہی ہے، جیل میں قیدیوں کے ساتھ جو ہے وہ برا سلوک روا رکھا جاتا ہے۔ لیکن آپ جانتی ہیں کہ اہل مغرب اپنے اخبارات میں چھپنے والی خبروں کو بائبل کا درجہ دیتے ہیں اور وہ سمجھتے ہیں کہ جس طریقے سے بائبل میں چھپی ہوئی بات غلط نہیں ہو سکتی، ان جریدوں میں چھپی ہوئی بات بھی کبھی غلط نہیں ہوتی، کیونکہ یہ کریڈیبلٹی ہے۔ اور آج الحمدللہ جو پاکستان کا موقف تھا، پاکستان کا بیانیہ تھا، اس کو مغرب کے تمام اخبارات، تمام جریدے ایڈمٹ کر رہے ہیں کہ بانی تحریک انصاف کو تمام سہولیات دی جا رہی ہیں۔ اگر ایک شخص کی بینائی کا مسئلہ ستمبر 2025 میں سامنے آیا تو آج اس کی بینائی بالکل ٹھیک ہے، اس کا مطلب اسے بہترین علاج کی سہولتیں میسر کی گئی ہیں۔ اگر اس کے ساتھ 900 ملاقاتیں کروائی گئی ہیں، اس کے وکلا کی، اس کے فیملی کے لوگوں کی، لیگل فرٹینٹی، اس کے علاوہ اس کے پولیٹیکل کولیگز کی، صرف ملاقاتوں پہ کہاں بین ہوا جب آپ نے اپنے فنڈامنٹل رائٹ کی خاطر 26 کروڑ لوگوں کا فنڈامنٹل رائٹ خطرے میں ڈالنے کی کوشش کی، جب آپ نے 26 نومبر 2025 کی مضمون منصوبہ بندی کی دوبارہ کوشش کی۔ اس کے علاوہ آپ کو جب بہترین سہولیات کا معاملہ آیا، بہترین علاج کا معاملہ آیا، آپ کو اس کے علاوہ جو آپ نے چیزوں کی ڈیزائر کی، اپنی فیملی سے، اپنے بچوں سے بیرون ملک بات کرنے کا آپ نے مطالبہ کیا، سب ریاست نے پورا کیا۔ اور آج الحمدللہ یہ سارا جو حکومت پاکستان کا موقف تھا اس کو اہل مغرب بھی ایڈمٹ کر رہے، اور مجھے خوشی اس بات کی ہے کہ آپ نے اس حکومت اور اس پاکستان کے خلاف اربوں روپے جو بیرونی لابسٹ فرم کے ذریعے خرچ کیے تھے اس کو بھی بیرونی جریدوں نے یکسر مسترد کیا ہے۔ اور میں سمجھتا ہوں کہ خوشائند بات ہے کہ پاکستان کا ایک پازیٹیو امیج دنیا کے سامنے گیا ہے
کہ یہاں جیلوں میں 70,000 سے زائد قیدی قید ہیں اور کسی کے ساتھ بھی غیر انسانی سلوک روا نہیں رکھا جاتا، بلکہ بانی تحریک انصاف سمیت سب کی جو بنیادی ضروریات ہیں وہ انہیں فراہم کی جاتی ہیں، اور بانی تحریک انصاف کے معاملے میں تو ریاست نے ہمیشہ بہت بڑا صحیح، یعنی یہ بڑا آسانی سے کہا جا سکتا ہے حذیفہ صاحب کہ ڈسکرمنیشن کہیں پر بھی نہیں ہے۔ بے حد شکریہ، آپ ہمارے ساتھ موجود تھے، معاون خصوصی برائے